أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها, جب زمین اپنی سختی کے ساتھ ہلائی جائے گی. واخرجت الارض اثقالها, اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال پھینکے گی. وقال الانسان ما لها, اور اس حالت کو دیکھ کر انسان کہے گا اس کو کیا ہوا. يومئذ تحدث اخبارها, اس روز سب اپنی اچھی بری خبریں بیان کرنے لگے گی. بأن ربك أوحى لها, اس وجہ سے کہ آپ کے رب کا اس کو یہی حکم ہوگا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم, اس روز لوگ مختلف جماعتوں میں ہو کر تقسیم ہو جائیں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھ لے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, سو جو شخص دنیا میں ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ وہاں اس کو دیکھ لے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اور جو شخص ذرہ برابر بدی کرے گا وہ اس کو دیکھ لے گا.